نام لے پڑھو لا الہ الا اللہ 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 محمد سرور صلی اللہ پڑھو لا الہ الا اللہ پڑھو لا الہ الا اللہ دیکھ رہے ذرا انعام لے انعام لے نبی کریم معراج والی رات کو گئے آپ اکن عرش اللہ تے گئے سیر کیتی جنت جو آئے تے سیر کیتی جنت دی ہور ہاتھ بن کے اپوائی کرے یا رسول اللہ سکھ دیا سے آس امید رکھی بیٹھیا سے میں یقین دی سردار بنی بیٹھی ہاں مہربانی فرماؤ تسا سب کوئی انعام دے کے ولو کملی والے فرمایا جنت دی ہور دل نکاح محمد اکن محمد عربی پیندے بلال دے نال جنت دی ناظرین حور کو بٹھا تے ہیٹھا سر سٹ گئی رسول فرمایا خبرا کیوں گئی ہے اگر صحیح میں تے انعام منگیا تسا او دتا سارے جہان کرے جڑا زیادہ کال ہے نبی فرمایا وقت فکر نہ کر تو گھبرا نہیں یہ تب بل پوچھے میں محمد سودا کر بیٹھا میں کو بلال کرے پوچھا لے دے کتے کو منظور کرے دے یا کوئی نہ حضور جو واپس آئے تھے فرمایا بلال دیکھو جنت علاج کی تھی ہورا علاج کی تھی بلال رومن بہ گیا نبی پاک فرمایا بلال روزا کیوں ہے اگر سہی ذاتی کاوڑی میرے اتنے آ گئی ہے زیادہ ناراضی میرے اتنے تھی دے فرمایا ہوئے تھی نا کچھ جنت نہیں جی کیا انہوں نے ناراضگی ہو دی ہے آج کی تھی سنیا ہے ناراضگی نہیں تک کیا ہے آ فرمایا کیوں تک کچھ جنت نہیں پوچھ دی حتمان کیا کرے دے میں کو رب دی قسم میں رب دی قسم محبوب میدا بلا قید گزارا نہیں ہوگا میں رب دی قسم محبوب میدا بلا قید گزارا سونیا سونیا ہو رہا نہیں ہر کرنے سائے سامنے آ سیا سونے بہن سائے سامنے آ سیا سونے بہن تیرے واگ نظارہ نہیں ہوگا لکھ سونے پے تجریش کرل لکھ زلف تیری دی نفیس بھرل ایک زلف تیری دی نفیس بھر تو سامنے رہے میں دے درا تو سامنے رہے میں دے درا پہلا ہجر گوارا نہیں ہونا سمجھ آئیے میرے بھراو فاز جب میں بہو کرن میں ہی کو فساؤں کہ نواز جو آدھے حالو اللہ جلیا نہیں تجا چہرہ ہوئے مجھے دید سجن بلال جو آتے ہیں شیر کری پڑھ گا تجا چہرہ ہوئے مجھے دید سجن تجھ میٹھنی لگا مجھے عید سجن تجھ مسود نگا مجھے عید سجن چل نظر آوے تو غیب ہوئے چل نظر آوے تو غیب ہوئے تی عید دا پیارا نہیں ہو اتے دا لکھ لکھ رو جو سلامی ہے میرا دعوی ماں جو غلامی ہے میرا دعوی ماں جو غلامی ہے سکھ کو سر کو ہلا چار کیتا کیوں دیدار دوبارہ نہیں ہوتا سکھ کو سر کو ہلا چار کیتا کیوں دیدار دوبارہ